बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले चलते हैं अबू ज़र शाद साहब की तरफ। अबू ज़र शाद ये लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर हैं। इनकी तरफ से जो कुछ हुकूमत के हवाले से कहा गया, बल्कि एक सेमिनार में मौजूद थे, वहाँ पे आसन इकबाल साहब जो अपने आप को प्रोफेसर कहलवाते हैं और ये इनमें अंधों में काने राजे हैं, वो जिस तरह की बातें करते हैं अनपढ़ों जैसी, जाहिलों जैसी। अगर ये पढ़े लिखे होते तो क्या इनके साथ बहरहाल उनका अपना एक नुक्ता नज़र, अपना नज़रिया है। उन्होंने एक तकरीब के दौरान, वहाँ पे ये लोग भी मौजूद थे, चैम्बर ऑफ कॉमर्स वाले भी, उन्होंने इनके बारे में कह दिया कि ये क्या करते हैं, किस तरह से ये अपनी दो नंबरियाँ करते हैं। इस पर फिर जो अबू ज़र शाद साहब की तरफ से उनके सामने कहा गया तो उन्होंने इनकी बंदूक कर दी। कैसे वो बोले आपके सामने रखते हैं, ये जरा सुनिए कि अबू ज़र शाद साहब की तरफ से क्या कहा गया। मिनिस्टर साहब की बात बड़ी खूबसूरत लगी, अकबर हसन साहब की, ये माफियाज है। तो सर हमारी सियासत में भी तो माफियाज हैं जो 40 साल से एक ही जगह पे बैठे हैं। आईबीपी का 24,000 अरब रुपए का नुकसान हो गया है, ये माफियाज नहीं तो किया है। और 25,000 अरब रुपए अंडर इनवॉइसिंग और स्मगलिंग का हो गया, फॉरेन ट्रेड का, ये भी माफियाज नहीं किया है। और ये जो बजट आपने पेश किया, ये माफियाज नहीं किया है। अगर आप माफियाज हमें समझते हैं तो आप माफियाज से कम है। 40 साल से आप हुकूमत में बैठे हैं, आपने क्या तरक्की की है। ये आपने सुन लिया कि अबू ज़र शाद साहब की तरफ से क्या कहा गया आसन इकबाल को। और इसके बाद उन्होंने फिर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, उसमें हुकूमत की भी बंदूक को बंदूक बना के रख दिया। जिस तरह से हुकूमत आजकल तोपे जलाती है, जिस तरह से हुकूमत आजकल कार्रवाइयाँ डाल रही है, इसको सामने रखते हुए इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान जो कुछ कहा गया वो भी ज़रा मुलाहिजा कर लीजिए। अगर पहले की कसर रह गई थी तो इन्होंने वो भी निकाल दी। सुनिए अबू ज़र शाद साहब क्या कहते हैं। ये उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा था। जिस दिन इन्होंने इमरान खान की हुकूमत टैकल की है, उस दिन आपके पास 35% सतह गुर्बत थी और ये समझदारों ने 45% कर दी है। 135 अरब डॉलर आपने देना है IMF का, उसका हिसाब वजीर चला रहे हैं, उसका हिसाब देना कितना पेट्रोल बनता है। और भाई 8,200 अरब रुपया आप सूद दे रहे हो। अगर लिया तो बताओ कहां खर्च किया है। वो सारी किक बैग में लंदन पड़ा है, दुबई पड़ा है, अमेरिका पड़ा है, स्विट्जरलैंड में पड़ा है। वो किन के अकाउंट है? मैं बड़े सीधे लफ्ज़ में कहता हूं, कोई इसमें लगी छुपी नहीं है। TTR पे अगर मुझे कुछ हो तो मौजूदा हुकूमत पे इसका कत्ल का पर्चा होना चाहिए। मैं अपना राइट मांग रहा हूं, मैं टैक्स पेयर हूं, मेरा हक है कि मेरा 100 रुपया टैक्स है। अब चलते हैं अगली खबर की तरफ। ये बड़ी दिलचस्प खबर है। ये है मियांवाली से। मियांवाली MM आलम बेस है। वहाँ पे एक पायलट साहब हैं, फाइटर पायलट हैं, उनकी तरफ से एक FIR दर्ज करवाई गई है थाने में। तो इनकी तरफ से कहा गया कि मुझे एक खातून ब्लैकमेल कर रही है। उन्होंने अपनी FIR में लिखवाया कि सोशल मीडिया पर मेरा इनसे रब्ता हुआ। इन्होंने अपना नाम राफिया बताया और बताया कि वो मुल्तान की रहने वाली हैं, लेकिन ये कहीं और की डेरा गाजी खान की रहने वाली थी। तो मेरे शादी से इनकार पर इनकी तरफ से मुझे ब्लैकमेल किया जा रहा है। तो पायलट साहब की तरफ से मजीद भी कहा गया कि मैं इनसे मिलने के लिए मुल्तान चला गया था। वहाँ पे मुलाकात हुई इसी अप्रैल के महीने में 2025 में। तो वो कहते हैं कि मुझे शक पड़ा कि ये 2 नंबर किस्म की खातून है। और फिर ये भी पता चला कि राफिया इनका नाम सिर्फ सोशल मीडिया के इस्तेमाल के लिए है, इनका सलाम कुछ और है। उन्होंने कहा कि मुझे शक पड़ा कि ये 2 नंबर काम है, 2 नंबर नाम है, 2 नंबर की सारी कार्रवाई है। तो वो कहते हैं उसके बाद मैं मायूस हो गया और मैंने इनके साथ अपना राब्ता ख़त्म कर दिया। इनका फ़ोन पर फ़ोन आया, लेकिन मैंने इनके किसी फ़ोन का जवाब नहीं दिया। तो अब इनकी तरफ से मुझे कहा जा रहा है कि मेरे साथ शादी करो, नहीं तो मैं फिर रेप के या कोई और मुकदमा आप पर दर्ज करवा दूंगी। पायलट साहब की तरफ से ये FIR दर्ज करवाई गई है। ये लोगों के लिए, नौजवानों के लिए और ऐसे संजीदा लोगों के लिए, बड़े पढ़े लिखे हैं, सोचने का मकाम है, सोचने की जगह है कि सोशल मीडिया पर आप कैसे इतना बड़ा एतमाद का लेते, इतना बड़ा एतबार का लेते हैं कि आप उनके घर चलकर चले गए और वहां जाके आपको पता चला कि ये तो 2 नंबर सारा काम हो रहा है। जाहिर है कि इन्होंने भी शादी का कुछ ना कुछ वादा तो किया होगा। पायलट के लिए मेरा ख्याल है कि इस तरह से सोशल मीडिया पर जाके राब्ते करके शादी करना कोई अजीब सा लगता है। बहरहाल उनकी तरफ से ये खुद सारा कुछ कहा गया है। तो ये जरा सोचिए कि पायलट साहब ने कहाँ पे गलती की और ऐसी गलतियों से बचना हर शहरी के लिए लाजम है, जरूरी है। फलस्तीन के हवाले से बात कर लेते हैं। एक हवा चल रही है फलस्तीन को तस्लीम करने की। इस हवाले से फ्रांस के सदर की तरफ से कहा गया है, मैक्रोन ने कहा है, उन्होंने बाकायदा महमूद अब्बास को फोन किया है। इनकी तरफ से कहा गया कि सितंबर में होने वाले इजलास में, अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास में हम फलस्तीन को तस्लीम कर लेंगे। इसके साथ साथ 25 अरकान पार्लियामेंट है UK के, उन्होंने भी अपने वज़ीर आज़म को लिखा है कि इसराइल जिस तरह से मुज़ालम ढा रहा है, फलस्तीन को तस्लीम कर लेना चाहिए। तो देखते हैं स्टामर साहब इस हवाले से क्या एक्शन लेते
ہیں, کیا کارروائی کرتے ہیں. بات ہم نے شروع کی کہ ایک قسم کی ہوا چل پڑی ہے عالمی سطح پر. اسی طرح سے کینیڈا کی طرف سے بھی فلسطین کی حمایت کی گئی ہے. دیگر بھی کئی ممالک ہیں جو اسرائیل کی حمایت میں کھڑے ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو ایک قسم کی فضا ہوا ہموار ہو رہی ہے فلسطین کے حق میں. ادھر اسرائیل کی طرف سے فلسطین پر بار بار حملے کیے جا رہے ہیں. 12 گھنٹے کے لیے جنگ بندی ہوئی تھی. اس دوران بھی اسرائیل کی طرف سے حملے کر دیے گئے اور 35 مزید فلسطینیوں کو شہید کر دیا گیا. تو ایسے اسرائیل کا ہاتھ روکنے کی ضرورت ہے. ابھی مذمتوں سے اور تشویشوں سے مسئلہ حل نہیں ہوگا بلکہ عملی اقدامات کرنے ہوں گے. عملی اقدامات کون کرے؟ اقوام متحدہ کرے جو بالکل ہی بے بس ہے. کیا عالمی طاقتیں کریں جیسا امریکہ ہو گیا, دیگر ممالک ہو گئے, وہ بے حس ہیں بلکہ وہ اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. تو ایسے عملی اقدامات کی اگر کوئی طرف آ سکتا ہے تو وہ OIC آ سکتی ہے. 57 ممالک کا یہ اتحاد ہے, اس کو سامنے آنا چاہیے. اگر یہ اتحاد کچھ بھی نہیں کرتا جیسا کہ پہلے بھی اس کی طرف سے کچھ بھی نہیں کیا گیا تو پھر پاکستان کو تھوڑا سا آگے آنا چاہیے. جس طرح سے چند دن پہلے ایک صورتحال بنی تھی کہ پاکستان, افغانستان, بنگلہ دیش ایک پلیٹ فارم پر ہمیں نظر آئے تھے. اسی طرح سے اس پلیٹ فارم کو مزید بھی آگے بڑھانے کی ضرورت ہے. اس میں ترکی شامل ہو سکتا ہے, اس میں سعودی عرب شامل ہو سکتا ہے, دیگر ممالک اس میں شامل ہو سکتے ہیں جو ایک بڑا اتحاد بنا سکتے ہیں. تو اس نئے اتحاد کے پلیٹ فارم پر اسرائیل کو جوابی کارروائی کے لیے تیار رہنے کی وارننگ دی جا سکتی ہے. لیکن یہ سارا کچھ جو ہے اس کو ہم سردست یہ کہہ سکتے ہیں خواب ہستو خیال ہستو, اور جو بھی ہے یہ خیال ہے, خواب ہے اور یہ سوچنے کی حد تک ہو سکتا ہے. لیکن یہ ممکن بھی ہے اگر عالم اسلام میں کوئی بڑا لیڈر پیدا ہو جائے جیسے کہ عمران خان صاحب تھے. وہ ایسے معاملات میں آگے ہوتے تھے. جس طرح سے اقوام متحدہ میں جا کے انہوں نے اسلاموفوبیا کے خلاف بات کی, جس طرح سے انہوں نے اسلام کی سربلندی کی بات کی, ایسے ہمارے حکمرانوں کی طرف سے بہت کم کیا گیا ہے. ایسا حکمران اگر پاور میں آ جائے تو پھر اسرائیل کو جوابی کارروائی کے لیے عملی طور پر سوچا جا سکتا ہے. ایک خاتون اینکر کے بارے میں انتہائی زیادہ افسوسناک خبر ہے. وہ اپنی پوری فیملی کے ساتھ, پورے خاندان کے ساتھ سیلابی ریلے میں بہہ گئیں. ترجمان حکومت گلگت نے نجی ٹی وی چینل کی اینکر کی فیملی سمیت 15 سیاحوں کی سیلابی ریلوں میں بہہ جانے کی تصدیق کی ہے. 21 جولائی کو خیبر ٹی وی سے وابستہ خاتون اینکر, ان کے شوہر اور 3 بچے بابوسر کے علاقے میں آنے والے تباہ کن سیلابی ریلے میں بہہ کر لاپتہ ہو گئے تھے. مقامی انتظامیہ اور رضاکاروں نے واقعے کی تصدیق کرتے ہوئے اب یہ بتایا ہے کہ سرچ آپریشن کے دوران ملبے سے ایک پرس برآمد ہوا جس میں متاثرہ خاتون کے شناختی کارڈز اور نقد رقم موجود تھی. شبانہ لیاقت, ان کے شوہر لیاقت اور 3 بچوں کے لاپتہ ہونے کے بارے میں لیاقت کے خاندان کی طرف سے شکایت سامنے آئی تھی. یہ واقعہ شدید بارشوں کے نتیجے میں پیدا ہونے والے اچانک سیلابی ریلے کے باعث پیش آیا تھا جس نے کئی خاندانوں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا. خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ لاپتہ افراد کی تعداد 10 سے زائد ہو سکتی ہے. ریسکیو ٹیمیں اور مقامی رضاکار اب بھی علاقے میں سرچ آپریشن جاری رکھے ہوئے ہیں. تاہم خراب موسم اور دشوار گزار راستے امدادی کاموں میں مشکلات پیدا کر رہے ہیں. ترجمان کا کہنا ہے کہ سیلابی ملبے میں سرچ آپریشن میں سراغ رساں کتوں اور ڈرونز کی مدد بھی حاصل کی جا رہی ہے. یہ واقعہ تو دور دراز علاقے میں ہوا تھا, لیکن اسلام آباد کے وسط میں DHA میں ایسا ہی بھیانک واقعہ ہوا جس میں کرنل صاحب اسحاق ستی, ان کا نام تھا, اپنی بیٹی سمیت ڈوب گئے تھے اور دونوں کی لاشیں 4 روز بعد ملی تھیں. ایک اور خبر سامنے ہے. یہ کوئی اسلام جریدہ ہے, اخبار ہے, کوئی دن کا اخبار ہے, دوپہر کا اخبار ہے, یا پھر راتوں رات نکلنے والا اخبار ہے, یا پھر یہ آن لائن اخبار ہے. اس کی طرف سے ایسی خبر دے دی گئی کہ اس کے بعد پھر قومی اخباروں کی طرف سے بھی مکھی پر مکھی مار دی گئی. بالکل فضول قسم کی خبر ہے. اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ آرمی چیف جو انڈیا کا ہے اس کے منہ سے نکل گیا کہ 2-1 نہیں بلکہ پاکستان کی طرف سے 7 طیارے مار گرائے گئے تھے بھارت کے. اور مزید خبر میں کہا گیا ہے کہ شنگریلا میں ہونے والی کانفرنس کے دوران چیف آف ڈیفنس سٹاف انیل چوہان کی طرف سے کہا گیا تھا کہ ہمارے طیارے مار گرائے گئے ہیں. یہ پرانی خبر ہے. انہوں نے وہاں پہ کہا تھا کہ ہمارے طیارے مار گرائے ہیں, لیکن انہوں نے یہ نہیں کہا تھا کہ کتنے طیارے مار گرائے گئے ہیں. انیل چوہان کے حوالے سے یہ کہتے ہوئے مزید بھی کہہ دیا گیا ہے کہ آرمی چیف کی طرف سے کہا گیا ہے, یہاں پہ انہوں نے انہی کو انیل چوہان کو
آرمی چیف بھی کہہ دیا ہے، اور اس خبر کو لیتے ہوئے کئی قومی اخبارات کی طرف سے، یہ آن لائن جریدہ ہے جو کچھ بھی ہے، اسلام اس کا نام ہے، تو قومی اخبارات کی طرف سے بالکل مکھی پر مکھی مارتے ہوئے یہ خبر جاری کر دی گئی، جس میں وہی انیل چوہان کو ایک جگہ پر چیف آف ڈیفنس اسٹاف کہا گیا اور دوسری جگہ پر آرمی چیف کہا گیا ہے۔ بالکل جھوٹی غلط قسم کی خبر۔ یہ خبر کیوں دی گئی ہے اس کی کوئی سمجھ نہیں آتی۔ باقی قومی اخبارات کو خبر دیتے ہوئے سوچ لینا چاہیے کہ آپ کو خبر ایک جریدے کی طرف سے آ گئی، آپ کے نیوز روم میں آ گئی، آپ کو ایڈیٹر کی طرف سے یا CNN کی طرف سے کہہ دیا گیا، ایک سب ایڈیٹر کو یہ خبر لے لیں تو ان کو بتائیں کہ اس خبر کے اندر ککھ نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، سارا جھوٹ ہے، 2 نمبر کی خبر ہے، ایسے کسی نے اڑا دی ہے، لیکن انہوں نے بھی نہیں سوچا، خبر بنا کے شائع کر دی اور اس میں کسی قسم کی کوئی اپنے طرف سے وضاحت بھی نہیں کی گئی۔ صرف اس لیے یہ سارا کچھ کیا گیا ہے کہ لوگ ہمارا اخبار پڑھیں گے تو شاباش دیں گے، لیکن ایسے خبروں پر جو چھوٹے جریدے کی ہو، بڑے جریدے کی ہو، ایسی خبروں پر پھر پھٹکار ہی لوگوں کی طرف سے پڑتی ہے۔ ہم بھی بار بار یہ کہہ چکے ہیں کہ پاکستان نے بھارت کے 6 طیارے گرائے تھے اور ہمیں اس پر بہت زیادہ فخر ہے، لیکن ہم اپنے اس کریڈٹ کو اس طرح کی جھوٹی فیک خبروں سے کیوں ڈسکریڈٹ کرنا چاہتے ہیں؟ یہ بہت بڑا سوال ہے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔